अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको ठीक रखे, अपने अपने घरों में खुश और आबाद रखे। तो फिर चलते हैं वीडियो की तरफ। तो ये हम लोग घर पहुँच आए हुए हैं और रिकॉर्डिंग वगैरह, तब मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, मैंने की नहीं की। तो एंटर हुए हैं तो किंदा ने ना ये टेबल सजाया हुआ था हम लोगों के लिए, लेकिन हम दोनों की इतनी सख्त तबीयत ख़राब थी, मैं तो बल्कि अब मुझे किंदा अक्सर कहती है कि मामा जब आपको मैंने देखा था ना तो मैं घबरा गई थी, मुझे ऐसे लगा था कि मुझे कंकन वागन का यानी एम्बुलेंस को फ़ोन करना चाहिए और आपको हॉस्पिटल लेके जाना चाहिए। आप ऐसे थी जैसे एक बकौल इसके कि एक ज़ॉम्बी घूम रही है ना, जैसे कोई डेड मुर्दा सा घूम रहा है। कहती आपका रंग भी इतना ख़राब और सख्त तबीयत आपकी ख़राब थी। अच्छा, मैं तो आते ही दवाई-शवाई लेके तो मैं बेड में चली गई थी और तकरीबन 1 दिन और 1 रात रेस्ट करने के बाद मुझे नहीं पता ये मुझे उठा-उठा के किंदा ही दवाइयाँ देती रही है। इसी ने मुझे कुछ खिलाया-पिलाया है, लेकिन जब मुझे होश आई है तो मुझे यानी जर्मनी पहुँचे हुए हमें कह लें कि पूरे 24 से भी ज़्यादा ही घंटे गुज़र चुके हुए थे, तब मैंने थोड़ी-सी होश की है। तो सामान वगैरह ये इन बच्चों ने खुद ही खोला है, मैंने इसे आते ही कह दिया था कि मुझे पता था ये बच्चे बड़े बेसब्रे होते हैं ना, मैंने आते ही इसे कह दिया था, चाबियाँ इसको पकड़ा दी थी अपने दोनों जो कौवा थे ना टैची, उनको जो लॉक लगे हुए थे चाबियाँ से मैंने दे दी, मैं कि अगर दिल मानता है, अगर टाइम है आप लोगों के पास तो इसे खोल लेना। और बहन-भाइयों इनको सॉरी भाइयों को अपने को ना दिखा देना चीज़ें। इसका मैंने बता दिया था मैं कि जितने भी एक्सेस वाले कपड़े हैं, जितने भी वो सारे आपके हैं। तो ये लगी हुई है ना खोलने टैची, और ये खजूरें वगैरह थी जो हम इधर अपने देने मिलने मिलाने वालों के लिए लेके आए थे। माशाल्लाह सबसे ज़्यादा वज़न इन्हीं का था। तब तकरीबन हम लोगों ने 14 केजी ली थी, और जिनमें से अब भी मेरे पास जो है ना माशाल्लाह से रमज़ान 2-3 दिन तक शुरू होने वाला है, मेरे पास मुश्किल से 1 पाव भी नहीं बची हुई है। माशाल्लाह से मैंने सब तक़सीम की हैं, सबको दी हैं, मस्जिद में भिजवाई थी। जुम्मा पे ये जब गए थे ना तब ठीक होने के बाद तो मैंने काफ़ी सारी एक ट्रे भर के मस्जिद में भिजवाई थी। मुझे ये होता है कि ये एक तरह की सौगात है, जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे खाएँ। हम मुझे खुद याद है अपने बचपन में कि हमें हज से या कोई उम्रे से आके खजूरें देता होता था, तो कितनी अकीदत से हम लोग खाते थे। आती तो एक-एक ही हिस्से थी, लेकिन माशाल्लाह से मैंने भर-भर के दिए हैं शॉपर जितनी मेरे में था, यानी ज़्यादा से ज़्यादा तक़सीम की हैं मैंने। और ये बच्चों के तोहफ़े हैं, इसमें चीज़ें हैं, कुछ हमारे जो यूज़ हुए हुए कपड़े थे वो, और ये किंदा ये जो दिखाने लगी है ना अभी, ये मैं अरहम के लिए लेके आई थी, ये मदीना शरीफ से मैंने ख़रीदा था। ये जो टावर है ना, क्लॉक टावर उधर मस्जिद अल हराम के पास, तो ये उसका मॉडल सा बना हुआ है, बड़ा प्यारा है। इसके ना नीचे बटन सा है, यानी ये इसमें बेलॉफ्टिंग है, लाइटें जलती हैं, इसे चलाएँ नीचे से अगर बटन ऑन करें ना, इस टाइम बच्चों ने वीडियो में नहीं किया, मैंने तब मेरा हाल तब तक पता भी नहीं था। तो रंग-बिरंगी सी इसमें से लाइटें निकलती हैं, बड़ा अच्छा लगता है अगर लाइट ऑफ हो, कमरे में ये चल रहा हो ना, और बीच में घड़ी भी लगी हुई है, टाइम वगैरह आप सेट कर सकते हैं। और ये एक टैची तो ख़ैर से किंदा ने खोल ली है, इसमें इसको अपने कपड़े नहीं नज़र आ रहे। और ये इसकी रिंग है किंदा की, जो मैंने मेरा ख़्याल है वीडियो में नहीं दिखाई। कई दफ़ा मैंने वैसे ज़िक्र किया है कि मैं गई थी लेने, ठीक करवाई है। ये थोड़ा साइज़ बड़ा था, फिर इसको मैंने छोटा करवाया है, तो ये इसकी बड़ी प्यारी सी ये रिंग है। अच्छा, जो मैंने ज्वेलरी ली है ना वो सिल्वर में है, जो 9 टू 5 नंबर सिल्वर का है ना, चांदी का। तो ये सारी चीज़ें चांदी में मैंने ली हैं। ये रिंग भी इसकी चांदी की है। और ये इस दफ़ा पता नहीं ये बच्चे जो स्कूल गोइंग हैं या पता नहीं आजकल ट्रेंड है, समी ने रिंग मंगवाई है, उसके एक दो दोस्तों ने कहा हुआ था कि रिंग्स लेके आनी है हमारे लिए। समी को बल्कि उन्होंने पैसे दिए थे जो कि मैंने बाद में इससे वापस करवाए हैं कि नहीं हमारी तरफ से उन्हें तोहफ़ा कर देना। तो ये सिल्वर की रिंग समी के दोस्त के लिए थी, और असद ने कहा था कि मेरे लिए मामा जी ब्रेसलेट लेके आएँ। पता नहीं बच्चों को क्या शौक चढ़ा हुआ है, हालाँकि मेरे पास इनकी दूसरी चीज़ें पड़ी हुई हैं, जब ये छोटे-छोटे से थे तो पता है तोहफ़े ताए मिलते हैं नानी दादी से, रिंग वगैरह ये वो। तो वो इन्होंने एक दफ़ा भी नहीं खाया, तब भी मेरे हस्बैंड इन्होंने मुझे नहीं थी पहनाने दी कि बच्चों को ऐसी चीज़ें नहीं पहनाते, गोल्ड वगैरह ये वो। तो ये अब फिर इन्होंने बच्चों ने ही पापा से कहा है कि अगर गोल्ड नहीं तो सिल्वर तो हम पहन सकते हैं ना, तो इन्होंने इस दफ़ा सैफ ने एक चेन मंगवाई है। हालाँकि है नहीं बच्चे, लेकिन ये मुझे पता है, मैं ले आई हुई हूँ, मुझे पता है कि इन्होंने कितनी की से यूज़ करना है, तो मकसद मेरा ये था कि इन्होंने कौन-सा पहननी है तो मैं पहनूँगी ना। अच्छा, ये असद की ब्रेसलेट है, ये हम लोगों ने मक्का शरीफ से ली थी, शाहराह खलील से। अंदर को जाके ना एक थी ज्वेलरी की दुकान, तो ये भी बड़ी रीज़नेबल सी मिल गई थी। ये ख़ैर रीज़नेबल क्या, मेरा ख़्याल है 15 रियाल के हिसाब से ग्राम चांदी दी है उन्होंने। मक्का शरीफ में भी यही रेट था और मदीना में भी इनके जो रेट थे सिल्वर के, यही थे।
اور یہ رنگ بھی سلور میں ہے. اچھا میں ساتھ ساتھ نا خیر آپ یہ ویڈیو دیکھیں کہ آپ چیزیں وغیرہ ریکارڈنگ ان بچوں نے کی ہوئی ہے. تو میں آپ لوگوں کو یہ بتاتی چلوں کہیں انہوں نے میرے سے سوال کیا تھا کہ ہمارا عمرہ پیکیج یہ وہ کیا تھا اور کون سے گروپ کے ساتھ آپ گئی تھی. تو ہم لوگوں نے خود سے ہم لوگوں نے آن لائن ویزا لیا تھا جس کی فیس 120 یورو تھی پر پرسن اور یہ ویزا 1 سال کے لیے ویلڈ تھا. اور اس ویزے پہ آپ لوگ ملٹیپل آپ کی انٹری ہے چاہے ہر 2 مہینے کے بعد جائیں اور آ جائیں اس طرح سے تھا. میکسیمم آپ 3 منتھ کا رہ سکتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ اس ویزے پہ جو جن کا سال کا ویزا ہے تو ان لوگوں کو نا آب زمزم لانے کی اجازت نہیں ہے. باقی ہر چیز یعنی وہ سعودی عرب میں جہاں مرضی آئیں جائیں ٹھہریں لیکن آب زمزم صرف وہی لے کے آ رہے ہیں جن کے پاس عمرے کا ویزا ہے جو 3 ماہ والا ہے. تو ہم لوگوں کو نہیں تھا الاؤ. اور کیا ضروری انفارمیشن ہو سکتی ہے. ہاں جی اور ہوٹل وغیرہ کا یہ تھا مکہ میں ہم لوگوں نے جو ہمارا ہوٹل تھا بہت نزدیک تھا, بہت زیادہ بھی نزدیک نہیں تھا. یہ ہے کہ واکنگ ڈسٹینس تھا 10 سے 15 منٹ کا اور سستا مل گیا تھا ہمیں. بطول ایاز اس ہوٹل کا نام تھا اگر آپ کسی نے جانا ہو. اور 200 یورو ہم لوگوں نے دیے تھے 5 دن کے. 800 ریال تقریباً بنے تھے, 800 سے تھوڑے سے کم. پاکستان اس ٹائم سوری جب ہم لوگ گئے ہوئے تھے نا تب ریال تھا 100 یورو کے 385 ریال آپ کو مل رہے تھے. پچھلے سال جب ہم لوگ گئے تھے تو 100 کے 400 ریال مل جاتے تھے. تو اب ریال بھی ہمیں کم ملے ہیں اور مہنگائی پچھلے سال کی نسبت اس دفعہ پوری دنیا میں خیر ایسے ہی ہے. ادھر یورپ میں بھی ہے, جرمنی میں بھی بہت مہنگائی ہوگی ہوئی ہے. تو اس حساب سے نا مجھے واضح طور پہ نظر آیا ہے کہ پچھلے سال کی نسبت اس سال جو ہے مہنگائی بہت زیادہ ہوگی ہوئی تھی. اچھا جی اس کے علاوہ اور میں کیا انفارمیشن آپ لوگ کو دے سکتی ہوں. ہاں اچھا جو ہمارا ہوٹل تھا اس میں ناشتہ وغیرہ کچھ بھی انکلوزیو کچھ نہیں تھا, صرف ہم لوگوں نے سونے کے لیے لیا تھا. کھانا ہم لوگ ناشتہ وغیرہ یا کھانا ہم لوگ خود سے اپنا ارینج کرتے تھے. اور اس کے علاوہ ٹیکسی وغیرہ کے جو چارجز پچھلے سال جہاں ہم لوگوں نے جتنے ڈسٹینس پہ ہم 10 ریال دیتے تھے اب وہ انہوں نے ڈبل کر دی, میں 20 ریال تقریباً مانگ لیتے ہیں. لیکن ہینڈل کر کے بندہ تو چلیں 12-15 یا اس طرح سے انسان ایڈجسٹ کر لیتا ہے. اچھا جی جن دنوں ہم لوگ گئے ہوئے تھے نا ان دنوں سعودی گورنمنٹ نے یہ بھی خیر ابھی بھی شاید میں بھی ہو مجھے ایگزیکٹ نہیں پتہ لیکن ان دنوں یہ تھا کہ اگر آپ سعودی ایئر لائن کی ٹکٹ خریدیں نا تو 4 دن کی ویزا فری انٹری آپ کی سعودی عرب میں ہے, آپ جہاں مرضی گھومیں پھریں. تو بہت سارے لوگ بہت ادھر ادھر سے کنٹریز سے زیادہ تر ترکش لوگ تھے بہت زیادہ اور یہ انڈونیشیا وغیرہ سے. تو سننے میں تب یہی آ رہا تھا کہ یہ رش اس وجہ سے زیادہ ہو گیا, بہت رش تھا. اور اب تو سننے میں آ رہا ہے, ابرار سے میری بات ہوئی تھی وہ بتا رہے ہیں کہ آپ جی اتنا رش کبھی بھی نہیں ہوا اور اب تو ماشاء اللہ سے رمضان بھی شروع ہونے والا ہے. تو کہتے ہیں ایسے فل ہے ادھر کہ آپ بندہ سوچ نہیں سکتا. حج کے دنوں میں بھی اتنا رش نہیں ہوتا جتنا آج کل ہوا ہے. تو ٹکٹس بھی ہم لوگوں نے آن لائن لی تھی یہ بھی میں بتاتی چلوں. اور ہوٹل کی بکنگ بھی ہم لوگوں نے آن لائن ہی کروائی تھی, کسی رائزہ بیورو وغیرہ سے یا نہیں کسی ٹریول ایجنسی سے ہم نے نہیں, نہ ہی کسی گروپ کے ساتھ ہمارا کوئی کانٹیکٹ تھا. نہ جیسے گروپس وغیرہ لوگوں ہوتے ہیں نا کچھ لوگ 8-10 لوگوں کو اکٹھا کر کے تو لے کے جاتے ہیں. ہم لوگوں نے خود سے لی ٹکٹ, خود ہی ہم چلے گئے الحمدللہ. اور اس ایک ویزے پہ ہم لوگ الحمدللہ 2 دفعہ ہمارا یہ چکر ماشاء اللہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سعادت نصیب کی ہے کہ 2 دفعہ ہم لوگ عمرہ کر رہے ہیں اسی ایک ویزے سے. اور اس کے علاوہ ساتھ ہی ہمارا پھر پاکستان کا بھی چکر لگ گیا. ٹکٹ بہت ریزنیبل ملی تھی. اسکائی اسکینر نام سے ایک ایپ ہے جو اپلیکیشن ہے جو ہم لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے, اس سے ہم لوگ دیکھتے ہیں. ہمیں تب مل گئی تھی 550 کی پر پرسن کی ٹکٹ آنے جانے کی, اور بیچ میں پاکستان بھی شامل تھا. یعنی اس طرح سے یہاں سے ہم سعودی عرب, سعودی عرب سے پاکستان, تو یہ ایک ٹکٹ جو تھی 550 کی ملی تھی. لاسٹ ایئر بھی ایسے ہی مل گئی تھی, پتہ نہیں 600 کی ملی تھی. اور اسی پہ ہم لوگ دیکھتے رہتے ہیں ٹکٹس وغیرہ اگر کہیں آنا جانا ہو. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ الحمدللہ مجھے سعادت حاصل ہوئی تھی کہ میں کعبہ کو ٹچ کر سکی تھی. دیوار جو چادر ہے وہاں تک میں پہنچ گئی تھی. بہت رش تھا, یمنی کونا یہ جو اس وہاں تک بھی میں پہنچ گئی تھی. ٹچ کر لیا, چھو لیا اور قریب سے دیکھ لیا. صرف حجر اسود تک مجھے نہیں سعادت نصیب ہوئی, بہت رش تھا, بہت مردوں کا جھرمٹ تھا ادھر. اور پھر میرے ہسبینڈ ان کی طبیعت بھی پوری ایسی ہے, یہ جلدی گھبرا جاتے ہیں اتنے رش میں. تو کہہ رہے تھے کہ نہیں ذرا اس طرح سے
بہتر ہے کہ پھر ٹرائی کریں گے. اور ہم لوگوں نے ٹرائی یہ بھی میں بتاتی چلوں کہ عشاء کے بعد جو ہے اور تہجد سے پہلے کا ٹائم ہم لوگوں نے دونوں دفعہ ایسے ہی ٹرائی کیا ہے تو بیسٹ رہا ہے. کافی رش کم ہو جاتا ہے اور اس کے علاوہ تہجد فجر کے بعد بھی تھوڑا نا رش کم ہو جاتا ہے کیونکہ زیادہ تر لوگ جو ساری رات ادھر حرم شریف میں رہتے ہیں تو وہ پھر سونے کے لیے گھروں کو چلے جاتے ہیں. تو آئی ہوپ کہ میں نے تمام جو ضروری باتیں تھیں نا وہ ساری آپ لوگوں کو کے ساتھ شیئر کر دی ہیں. میری شاپنگ بھی آپ لوگوں نے دیکھ لی ہے. ان میں سے کچھ کپڑے میں نے آن لائن لے کے اسٹچ کروائے ہوئے ہیں. زیادہ تر ویسے ریڈی میڈ ہی، اتنا ٹائم ہی نہیں تھا. اور یہ کچھ دینے دلانے کے لیے یہ والا جو اٹیچی ہے اس میں جو تحفے کرنے والے ہیں یہ وہ کپڑے پڑے ہوئے ہیں. تو بس یہ تھی پھر آج کی ویڈیو. اور یہ کنزا کی چیزیں ہیں جو اب اسے مل گئی ہیں آخر کار. نیکسٹ ٹائم تک کے لیے پھر آپ لوگ مجھے دیں اجازت. تو اللہ حافظ.